बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का तहरीरी हुक्मनामा आ गया है जिसमें रेंजर्स और पुलिस की वर्दियां इस्तेमाल करके वारदातें करने के हवाले से जो एक्शन लिया गया इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से, चूँकि एक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा के भाई को गिरफ़्तार किया गया और उसमें रेंजर्स और पुलिस के एहलकार शामिल थे, जिस पर रिपोर्ट ये सामने आई कि वो रेंजर्स और पुलिस के एहलकार नहीं थे, बल्कि वो कोई अगवाकार थे जिन्होंने रेंजर्स और पुलिस की वर्दियां इस्तेमाल की हुई थी। उस पर फिर अदालत की जानिब से जो एक्शन लिया गया उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूंगा। नेशनल बैंक ने एक अनपढ़ खातून के साथ फ्रॉड किया है जिस पर सदर पाकिस्तान ने फैसला दिया, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। पहले मैं आपको बताता चलूँ कि हमारे मुल्क में सिगरेट टैक्स चोरी बढ़ती जा रही है और ये मामला इस वजह से भी बढ़ता जा रहा है कि हमारे मुल्क में कोई पूछने वाला इनसे नहीं है और जो चीज़ें हैं वो इसी तरीके से कम्प्लिकेटेड होती जा रही हैं। एक बात कुछ लोग ये भी कहते हैं कि आप सिगरेट को जितना महंगा करेंगे उतना इस लानत से बच जाएगी हमारी कौम, और उनकी और ये भी कहा जाता है कि बड़े बड़े माफियाज हैं जो सिगरेट पर टैक्स नहीं लगने देते। बहरहाल, सिगरेट के शोबे में टैक्स चोरी के बायस कौमी खजाने को सालाना एक सिगरेट के शोबे में टैक्स चोरी में 240 अरब रुपए का नुकसान हो रहा है एक साल में पाकिस्तान को। इलेक्शन करवाने के लिए कितने पैसे चाहिए? सिर्फ 21 अरब। यहाँ सिर्फ सिगरेट जो टैक्स है उसकी चोरी में 240 अरब रुपए का नुकसान हो रहा है रियासत पाकिस्तान को। फरवरी में सिगरेट्स पर एक्साइज ड्यूटी में इजाफे के बाद गैर कानूनी सिगरेट्स का शेयर 48% तक पहुंच गया है। 48% तो पाकिस्तान में गैर कानूनी सिगरेट्स हैं, जबकि 2 अरब से ज़्यादा सिगरेट्स पैकेट्स पर टैक्स चोरी हो रही है। ये इंकशाफ गैर कानूनी सिगरेट्स के हवाले से बैनुल अक़वामी इदारे एफसोस की रिपोर्ट में किया गया है। सिगरेट के शोबे में टैक्स चोरी के बायस कौमी खजाने को सालाना 240 अरब रुपए नुकसान हो रहा है। टैक्स वसूली टारगेट हसूल में कमी की अहम वजह गैर कानूनी सिगरेट ब्रांड्स हैं उनकी फ़रोख्त में इजाफा है। जो गैर कानूनी ब्रांड्स हैं उनकी जो फ़रोख्त है उसमें इजाफा है। रिपोर्ट में इंकशाफ हुआ कि इस वक्त 83% सिगरेट बगैर ट्रैक एंड ट्रेस जो सिस्टम है उसके बगैर फ़रोख्त हो रही है। जो हुकाम है उनका कहना है कि कराची, लाहौर, बावलपुर, सक्खर, रावलपिंडी, मुल्तान और फैसलाबाद, गुजरांवाला, हैदराबाद, पेशावर समेत पाकिस्तान भर के जो रिटेल आउटलेट्स हैं उसमें सर्वे के बाद रिपोर्ट जारी की गई है और फेडरल एक्साइज ड्यूटी में इस बेमिसाल इजाफे के बाद पाकिस्तान टोबैको कंपनी ने तकरीबन 8.73% मार्केट शेयर खो दिया है, जो 49.73% से कम होकर 41% हो गया, जबकि फिलिप मोर्स ने 2.8% शेयर खोया। दूसरी जानब 3 माह के दौरान गैर कानूनी सिगरेट के मार्केट शेयर में 11% से ज़्यादा, जबकि सिगरेट की गैर कानूनी पैदावार और स्मगलिंग में 33% इजाफा हुआ। ये हमारे मुल्क में, अब अंदाज़ा लगाएं कि हमारे मुल्क में कोई पैसों की कमी नहीं है, हमारे मुल्क में कोई वसाइल की कमी नहीं है। एक तो यहाँ गवर्नेंस सिस्टम नहीं है और दूसरा माफियाज बड़े ओहदों पर बैठे हैं। वो हुक्मरानों तक जो हमारा निज़ाम है वो ऐसे ही चलता जा रहा है। अगर एक सिगरेट के शोबे में पाकिस्तान को 240 अरब रुपए सालाना नुकसान हो रहा है, तो आप अंदाज़ा लगाएं ये सिगरेट जिसको पाकिस्तान में चंद फीसद लोग ही पीते होंगे और उसकी ये हालत है, तो बाकी शोबों में मुल्क का क्या हाल होगा। और अगर ये टैक्स चोरी बचा ली जाए, सिर्फ जो गवर्नेंस सिस्टम है वो बेहतर कर लिया जाए, तो हमारे मुल्क के कितने मसाइल हल हो सकते हैं। हमारे पास तो 21 अरब रुपए इंतखाबात करवाने के लिए इलेक्शन कमीशन के पास नहीं थे, वजारत खजाना के पास नहीं थे, भले वो उनकी बदनीयती थी, पैसे थे उनके पास, लेकिन मैं एक बात कह रहा हूँ कि जहाँ 5 साल के लिए 2 असम्बलियों के इंतखाबात पर सिर्फ 21 अरब लगेगा, वहां पर एक साल में 240 अरब रुपए का नुकसान पाकिस्तान सिर्फ सिगरेट के टैक्स चोरी में उठा रहा है। और ये हमारे मुल्क का निज़ाम है और इस तरीके से जो चीज़ें हैं, और कोई इस निज़ाम को बेहतर करने का नहीं सोच रहा, और हर कोई सिर्फ ये सोचता है कि हर सूरत वो इक़्तिदार तक पहुँचे, भले उसको किसी भी पाकिस्तान को उसके लिए कोई भी कीमत अदा करनी पड़े, कोई भी साजिश हो, कोई भी कमिटमेंट किसी के साथ करनी पड़े। मुझे याद है तोशाखाना के हवाले से अदालत ने कहा था आसिम हफीज साहब ने कि जब वो आपको भारी तोहफे देते हैं और आप कहते हैं कि आपने उनको शो भी नहीं करना, तो फिर ये भी तो बताएं वो बदले में मांगते क्या हैं। वो आपके को खैर खां हैं जो आपको तोहफे देते हैं, उसके बदले में आपसे क्या लेते हैं या आप क्या देते हो बदले में। ये हाई कोर्ट के जज के रिमार्क से।
صدر مملکت عارف علوی نے نیشنل بینک کو فراڈ سے متاثرہ خاتون کو 87,000 روپے واپس کرنے کا حکم دیا۔ نیشنل بینک کے عملے نے، اب یہ قومی بینک ہے، اس کے عملے نے خاتون کے ان پڑھ ہونے کا فائدہ اٹھاتے ہوئے فراڈ کا نشانہ بنایا۔ اکاؤنٹ سے زیادہ رقم نکالتا، کچھ رقم پاس رکھتے اور خاتون کو صرف 3-4 ہزار روپے اس کو دے دیتے۔ خاتون کا اکاؤنٹ تھا، اس کے اکاؤنٹ سے زیادہ رقم نکالتے اور کچھ رقم اپنے پاس رکھتے، خاتون کو 3-4 ہزار روپے دیتے اور اس کو واپس بھیج دیتے۔ خاتون ان پڑھ تھی، اس کو پتہ نہیں چلتا تھا کہ کتنی رقم میں نے نکلوانے آئی ہوں، کتنی نکلی ہے اور کتنی مجھے ملی ہے۔ صدر مملکت کے پاس یہ معاملہ، چونکہ بینک فراڈ کا معاملہ تھا، یہ صدر مملکت تک پہنچا۔ انہوں نے نیشنل بینک کو فراڈ میں ملوث ملازمین کے خلاف کارروائی کرنے کا حکم دیا اور کہا کہ بینک کے عملے نے ناخواندہ خاتون کا استحصال کیا۔ بینک ایسا دھوکے بازوں سے چوکنا رہے۔ شکایت کنندہ شیر محمد کا کہنا تھا کہ میرا اپنی بہن منظور فاطمہ کے ساتھ نیشنل بینک میں جوائنٹ اکاؤنٹ تھا۔ بہن ان پڑھ خاتون ہے اور بینک سے رقم نکالتی تھی۔ اکاؤنٹ میں تقریباً 2 لاکھ روپے تھے، جو دھوکہ دہی کی وجہ سے صرف 11,000 روپے رہ گئے۔ 2 لاکھ میں سے 1,89,000 بینک عملہ کھا گیا اور ان بیچاروں کے پاس 11,000 روپے بچے۔ عملے نے خاتون کی ان پڑھ ہونے کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اس کی رقم سے محروم کیا۔ شکایت کنندہ نے بینکنگ محتسب کو شکایت کی، جس نے اس کے حق میں حکم جاری کیا۔ بعد ازاں نیشنل بینک کے فیصلے کے خلاف صدر مملکت کے پاس اپیل دائر کی، تاہم صدر مملکت نے بینکنگ محتسب کے احکامات کے خلاف نیشنل بینک کی اپیل کو مسترد کرتے ہوئے نہ صرف اس خاتون کو اس کے پیسے واپس کرنے کا حکم جاری کیا، بلکہ نیشنل بینک حکام کے خلاف کارروائی کا بھی حکم دیا کہ اگر ان لوگوں کے خلاف کارروائی نہیں ہوگی اور یہ اس طرح کا جو فراڈ ہے اس کے خلاف کارروائی نہیں ہوگی۔ یہ تو ایک کیس ہے جو سامنے آیا، میں حیران ہوں کہ 2 لاکھ کے لیے وہ جو خاتون ہے اس نے محتسب میں بھی، بینکنگ محتسب میں بھی کیس دائر کیا، صدر پاکستان تک بھی اپیل گئی، لیکن عام لوگوں کے ساتھ جو فراڈ ہو رہا ہے وہ نہیں جاتے عدالتوں میں، وہ نہیں متعلقہ فورم پر جاتے۔ تو یہ جو بینک عملہ ہے وہ صرف اس کے ساتھ تو نہیں کیا ہوگا، اور یہ سرکاری بینک ہے، نیشنل بینک ہے، اس کی یہ حالت ہے۔ باقی بینکوں کے حالات تو پھر آپ سب بہتر جانتے ہوں گے۔ یہ نیشنل بینک کے خلاف فیصلہ آیا ہے صدر پاکستان کی جانب سے۔ دوسری جانب ایک معاملہ تھا شہزاد اکبر، پاکستان تحریک انصاف کے رہنما ہیں، شہزاد اکبر کے بھائی کو گرفتار کر لیا گیا تھا۔ چونکہ شہزاد اکبر بیرون ملک بیٹھے ہیں تو اب ایک رسم چل پڑی ہے کہ آپ نے اگر کسی کو گرفتار کرنا ہے، وہ خود موجود نہیں ہے تو اس کی فیملی میں سے کسی کو گرفتار کر لیا جائے۔ یہاں پر معاملہ کچھ اس طرح سے ہوا کہ شہزاد اکبر کی جو فیملی ہے، ان کے جو بچے ہیں وہ بھی سارے باہر ہیں، تو اس بنیاد پر شہزاد اکبر کے گھر پر ایک ریڈ ہوا۔ اب بعد میں یہ پتہ چلا اسلام آباد ہائی کورٹ میں، حالانکہ عطا تارڑ نے کل ایک بات کی ہے میڈیا کے سامنے گفتگو کرتے ہوئے، اور کہا ہے کہ شہزاد اکبر کو پتہ ہونا چاہیے کہ اس کا بھائی زیر حراست ہے، آئیں اور اپنے بھائی کو بچائیں۔ ادارے کہہ رہے ہیں، پولیس کہہ رہی ہے، وفاقی حکومت اسلام آباد ہائی کورٹ میں کہہ رہی ہے شہزاد اکبر کا بھائی ہمارے پاس نہیں ہے، نہ ہی ہم نے ریڈ کیا ہے اور نہ ہی ہم نے ان کو جا کے گرفتار کیا ہے۔ کس کی عدالت ہے؟ محسن اختر کیانی صاحب کی، جو معافی دینے کو بالکل تیار نہیں ہے۔ اور جو وفاقی حکومت کا نمائندہ ہے معاون خصوصی عطا تارڑ، وہ کہہ رہا ہے کہ وہ زیر حراست ہے، آئیں اور اس کو بچائیں۔ پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ عطا تارڑ خود جھوٹا ثابت کر رہا ہے اپنی پولیس اور اپنی حکومت کو، جو عدالت میں رپورٹ جمع کروائی گئی۔ بہرحال اس پر عدالت نے جو تحریری حکم نامہ جاری کیا ہے، اور چونکہ وفاقی حکومت کی جانب سے یہ پلی لی گئی تھی کہ نہ رینجرز نے ان کو گرفتار کیا ہے، نہ پولیس نے ان کو گرفتار کیا ہے، ان کی گرفتاری میں کسی کا ہاتھ نہیں ہے، اور پھر یہ بات عدالت نے کہا، پھر اس کا مطلب ہے وہ جعلساز تھے جنہوں نے سیکیورٹی اداروں کی وردیاں استعمال کی ہوئی تھیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے سیکیورٹی اداروں کی وردیاں استعمال ہونے کے خدشے کا اظہار کرتے ہوئے وردیاں استعمال کرنے والوں کے خلاف مقدمہ درج کرنے کا حکم دیا۔ ہائی کورٹ نے کہا کہ بادی نظر میں اسلام آباد میں ایک منظم گینگ متحرک ہے جو سیکیورٹی اداروں کی وردیاں پہن کر کرمنل کارروائیوں میں ملوث ہے۔ جسٹس محسن اختر کیانی نے شہزاد اکبر کے بھائی مراد اکبر کی بایابی درخواست پر کی سماعت کا حکم نامہ جاری کیا، جس میں کہا گیا کہ جعل سازوں کے خلاف الگ سے مقدمہ درج کر کے کاپی عدالت میں جمع کروائیں۔ حکم نامے میں کہا گیا کہ عدالت کو بتایا گیا کہ مراد اکبر کے لاپتہ ہونے کی FIR درج کر لی گئی۔ وزارت دفاع، وزارت داخلہ اور DIG آپریشن نے بتایا کہ رینجرز CTD پولیس نے مراد اکبر کو نہیں اٹھایا۔ قانون نافذ کرنے والے اداروں کی ذمہ داری ہے کہ ایسی کارروائیوں سے نمٹے۔ انہوں نے کہا کہ یہ حکومت کی اور ریاست کی ذمہ داری ہے کہ شہریوں کے حقوق اور جان اور مال کا
تحفظ کیا جائے، یہ ریاستی ذمہ داری ہے۔ انہوں نے نہیں اٹھایا، جس نے بھی اٹھایا ہے اس کو بایاب کروایا جائے، اور سیکٹری داخلہ، ڈی جی رینجرز، آئی جی اسلام آباد سوموار والے دن یعنی کل جو ہے وہ ذاتی حیثیت میں عدالت کے سامنے پیش ہونے کا حکم دے دیا۔ اب جو عطا تارڑ کی پریس کانفرنس ہے وہ کس طرف جائے گی، اور عدالت میں دیا گیا بیان کس طرف جائے گا، اور کیا اس کے اوپر کوئی کارروائی اسلام آباد ہائی کورٹ کرے گی، جو بھی تفصیلات ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔